बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो चीन के दौरे पे हैं और ये एक बहुत अहम डेवलपमेंट है। इस दौरे की तरफ पूरी दुनिया की नज़रें हैं। क्या तय पाएगा पाकिस्तान इसमें ज़ाहिर है यूँ इंटरेस्टेड है या हम स्टेक होल्डर के तौर पर कि अगर ईरान का मसला इसके अंदर तय होता है और पाकिस्तान को एक मरतबा फिर दूसरे राउंड की मुज़ाकरात का मौका मिलता है तो पाकिस्तान के लिए भी बहुत अहम होगा। क्या इस दौरे के दौरान ये तय होगा कि दूसरा राउंड होगा या नहीं होगा ईरान और अमेरिका के दरमियान? तो बहुत ही अहम है ये दौरा इस हिसाब से भी। और दो जो सुपर पावर्स हैं उनका आपस में उनके सुदूर का मिलना, उनके सरबराहान का मिलना भी बहुत अहम है। और आज आपने देखा कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने बहुत वार्मली वेलकम किया, पुरजोश अंदाज में उन्होंने बात की। उसी तरह से सदर शी साहब ने भी, लेकिन सदर शी ने इस मामले के ऊपर जो है वो कुछ अहम रेड लाइंस का भी जिक्र किया है। उन्होंने कहा कि एक तो हमें एक दूसरे का हरीफ नहीं बल्कि शराकत दार बनना चाहिए और दोनों ममालिक के दरमियान इख्तलाफात से ज़्यादा मुश्तरका मफादात मौजूद हैं। इसी तरह से ताइवान के मसले के ऊपर प्रेसिडेंट शी जो हैं उन्होंने मुतनब्बे भी किया। उन्होंने कहा कि ये एक सुर्ख लकीर है, यानी जो ताइवान का मसला है, और अगर ताइवान के मसले को गलत तरीके से निपटाया गया और अमेरिका ने चीन की सुर्ख लकीर अबूर की तो वाशिंगटन और बीजिंग आपस में टकरा सकते हैं। ये हमने तमाम जो न्यूज़ आउटलेट्स हैं इंटरनेशनल, उन्होंने इसको रिपोर्ट भी किया है। दूसरी जानिब अमेरिका चीन से ईरान के मामले के ऊपर भी एक मदद चाहता है और जो अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा है मार्को रूबियो, उन्होंने कहा कि चीन ईरान को खलीज में जारी इक़दामात से पीछे हटने पर आमादा करे। यानी कि वो चाहते हैं कि चीन ईरान को कहे कि वो आपनाए हुर्मुज़ पे भी और यूरेनियम के मामले के ऊपर भी पीछे हटे। और ज़ाहिर है फेस सेविंग चाहिए अमेरिका को, क्या चीन उसके अंदर एक अहम रोल प्ले करेगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। दूसरी तरफ अमेरिका के अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप को काफ़ी मुश्किलात का सामना है। आज एक मरतबा फिर करारदाद जो कि 7वीं बार आई है जिसमें कि उनके जंगी इख्तियारात को कम करने के ऊपर वोट डाले गए, उसमें एक वोट की सिर्फ उनको बरतरी हासिल हुई है। पिछली दफ़ा 3 वोट्स उनको ज़्यादा मिले थे, उससे पिछली मरतबा 6 वोट थे। यानी कि हर वोटिंग के ऊपर जो है उनकी जो हिमायत है कांग्रेस के अंदर वो कम होती चली जा रही है। और प्रेसिडेंट ट्रंप को इस मामले के ऊपर बहुत ज़्यादा अब मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे और साथ ही साथ इस मामले के ऊपर भी बात करेंगे कि पाकिस्तान ने पहली मरतबा तारीख़ी तौर पर जो पांडा बॉन्ड्स हैं उनको जारी किया है और ये चीन की जो मंडी है उसके अंदर जारी किया है, युआन में किया है जो कि चीनी करेंसी है। और 1 बिलियन से ज़ायद डॉलर्स की ये जो बॉन्ड्स हैं ये पाकिस्तान ने जारी किए हैं और पहले मरहले में 2.50 मिलियन डॉलर्स के ये जो है वो बॉन्ड्स जारी किए हैं। इसका क्या इम्पैक्ट है इसके ऊपर भी हमने बात करनी है। बजट आने वाला है और बजट के हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ भी ली जा रही हैं। आज आपने बिलावल भुट्टो साहब को भी सुना होगा और इसके साथ साथ 28वीं तरमीम का जिक्र भी आ रहा है। तो बजट में क्या आवाम के लिए रिलीफ है या तकलीफ है, ये बहुत अहम है जानना। और कल एक मीटिंग भी हुई थी इस्लामाबाद के अंदर जिसको कि इसहाक डार साहब ने चेयर किया था, ये बजट से मुतालिक थी। उसमें तजावीज़ कौन कौन सी आई, उसका खदुखाल उसके क्या होंगे और पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ मिल सकेगा कि नहीं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। ईरान के साथ पाकिस्तान की जो तिजारती अहदाफ 10 अरब डॉलर पाकिस्तान ने जो है वो रखे हैं, क्या ये मुमकिन होगा वहाँ से लेना? और क्या जो हमारी तिजारती राहदारियाँ खुली हैं ईरान के साथ, चाइना के साथ, किर्गिस्तान के साथ, ये इसमें पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा? बहुत सारे मौज़ूआत हैं और इस पर हम बात करेंगे। मेहताब हैदर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी, तजिया निगार, तबसरा निगार, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ सैयद मोहम्मद अली साहब हैं, दिफाई तजिया निगार हैं और आप इनको सुनते और देखते रहते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब इमरान अली साहब साबिक सफ़ीर पाकिस्तान के और अगेन आप इनको सुनते और देखते रहते हैं। बहुत शुक्रिया इमरान अली साहब आपका भी। और सबसे पहले सैयद मोहम्मद अली साहब, ये जो दौरा है प्रेसिडेंट ट्रंप का, इसको ज़ाहिर है दुनिया भर लिख रही है कि बहुत अहम और ज़ाहिर है अहम है भी कि दो सरबराहान मिल रहे हैं 10 साल के बाद, ये एक समिट है उस तरह की, तो इसकी वाकई अहमियत है। और इसमें हम इसको रीजनल सतह पे पाकिस्तान, ईरान, चाइना, अमेरिका, उसमें किस तरह से इसको हम देख सकते हैं? बहुत शुक्रिया आसमा। मैं समझता हूँ कि ये जो टाइमिंग है और जिस माहौल में ये मुलाकात हो रही है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। और 3 चीज़ें इसमें समझना ज़रूरी है कि इनके जो
ایجنڈے اور آؤٹ کم اور پروسیس پہ وہ اثر انداز ہوگی. پہلی بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں اس دورے کی کامیابی کا بہت گہرا تعلق صدر ٹرمپ کے آنے والے مڈ ٹرم الیکشنز میں پہ پڑ سکتا ہے, اور اس کا جو ایک پہلا پہلو یہ. دوسری بات یہ وہ ایران کے ساتھ ایک بڑی کشیدگی میں بھی وہ پھنسے ہوئے ہیں, اس میں بھی وہ ریلیف چاہ رہے ہیں, تھوڑی سی چین کی مدد چاہ رہے ہیں. اور تیسری یہ کہ وہاں پہ معاشی مسائل بھی اب امریکہ میں اس جنگ کے بعد تھوڑے سے بڑھ رہے ہیں. تو چار چیزیں ہیں جو کہ اس دورے میں بڑی امپورٹنٹ ہے, اور ان کے درمیان یوں آپ سمجھیں کہ ایک گرینڈ بارگن ٹو گریٹ پارٹس کے درمیان ہوگا. لیکن سب سے امپورٹنٹ بات میرا ابتدائی کامنٹ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں ایک ایسے ٹائم پہ جب کہ عالمی جو نظام یا ورلڈ آرڈر ہے وہ بہت زیادہ منتشر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اس کے لیے یہ ایک یوزفل اور ہائیسٹ لیول کی اپرچونٹی دو عالمی طاقتوں کے درمیان ہے کہ وہ اس کی ڈسرپشن کے عمل کو مینج کر سکیں, تاکہ اس کے عالمی اور علاقائی جو اثرات ہیں منفی ان کو کم kar سکیں. ایک جو سب سے بڑا بارگن ہے وہ تائیوان ورسز ایران کا ہوگا. اگر امریکہ چین کو یہ ایشورنس دیتا ہے کہ وہ دفاعی تعاون اور جو تائیوان کی خود مختاری کے حوالے سے جو چین کے تحفظات اور خدشات کو وہ میٹ کرتا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ان ریٹرن وہ اپنا اثر و رسوخ ایران پر بھی توقع ہے کہ چین استعمال کرے, اور اس کو بہتر انداز میں قائل کرے کہ وہ ایک دیرپا جنگ بندی اور زیادہ لچک کا مظاہرہ ایٹمی پروگرام اور گلف آف ہرمز کے حوالے سے کر سکے. اور اس میں خوشائند بات آلریڈی اس کا جو اعلامیہ میں آپ کو نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ اور چین نے اس کو اگری کیا ہے کہ وہ ایران نہیں چاہتے, دونوں طاقتیں, کہ ایران ایٹمی ہتھیار بنائے. اور ساتھ میں ٹول ٹیکس بھی جو آبنائے ہرمز کا اس پہ دونوں نے اتفاق کیا ہے کہ کوئی ٹیکس نہیں ہوگا, کہ اس کو کھلا رہنا چاہیے. عالمی توانائی کی ترسیل کے لیے رکاوٹ کو انہوں نے کرٹیسائز کیا ہے. تو ایک کامن اپروچ آپ کو نظر آ رہی ہے. دوسرا جو بڑا امپورٹنٹ پہلو ہے وہ ٹیکنالوجی کا فیوچر ہے. ریئر ارتھ منرلز کی سپلائی اور پروڈکشن کو چین کنٹرول کرتا ہے, اور اس ٹیکنالوجی کی کٹنگ ایج جو مونوپلی ہے اس کو امریکہ کنٹرول کرتا ہے. اور 12 دنیا کی لیڈنگ ٹیکنالوجی کے کمپنی کے سربراہ ان کے ساتھ وفد میں شامل ہیں, جن کے کامیاب دورے اور ڈیلز کے نتیجے میں سمجھتا ہوں کہ صدر ٹرمپ یہ کوشش کریں گے کہ آنے والے مہینوں میں وہ اس کو ایک کامیاب دورے کے طور پہ اپنے ووٹرز اور پارٹی کے پاس بھی لے کے جائیں کہ جناب دیکھیں, میں نے نہ صرف ان کمپنیوں کے لیے انویسٹمنٹ, کاروبار, عوام کے ملازمت کے مواقع تلاش کر لیے ہیں جس کے عوض مجھے جو ہے وہ ووٹ ملنے چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ میں نے چین اور امریکہ کا جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے اس میں چین کی ایکسپورٹس امریکہ کی طرف 3 گنا زیادہ ہیں. تو اگر ان 12 کمپنیز کو اگر وہ بوئنگ جہاز بیچنے میں کامیاب ہوتے ہیں, 5Bs and 3Ts والی 5Bs میں تو بوئنگ سب سے پہلے ہے, اور دیگر ان کو مارکیٹ ایکسس چین کا ملتا ہے, تو وہ اس کو ایک کامیاب دورے کے طور پہ اپنے عوام, اپنی پارٹی اور ووٹر کے پاس لے کے جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ معاشی اعتبار سے بڑا امپورٹنٹ ہے, لیکن اگر اس میں ایک پازیٹیو ڈیوریبل آپ کو روڈ میپ اگلے سالوں میں نظر آتا ہے تو اس کے بہت مثبت اثرات میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے بھی پڑ سکتے ہیں, اور اس علاقائی جو کنیکٹیوٹی کے معاملات ہیں اس میں بھی پیش رفت ہو سکتی ہے. اسی میں جو آپ سے میں سوال عمران صاحب آپ کے پاس لے کے آؤں کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو ایک تو ٹیکس آبنائے ہرمز کے حوالے سے ایران کے اندر اپنا کردار ادا کریں, مارکو روبیو نے کہا, کیا کچھ کامیابی مل سکتی ہے اور امریکہ کے ہاتھ کچھ اس دورے سے ان کے ہاتھ میں کچھ آ سکتا ہے کیا؟ دیکھیے شاید سیمنٹکس کی حد تک تو آ جائے, لیکن اگر سبسٹینشلی پیس کے اوپر کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ان کو دونوں ممالک کو, امریکہ کو اور ایران کو, ایک دوسرے کے سامنے فیس ٹو فیس بیٹھنا پڑے گا. یہ جو انڈائریکٹ طریقے چل رہے ہیں, جب سے ایران نے سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاکس پہ آنے سے کچھ گریزاں تھے, دیر بعد آنا چاہتے تھے, تو اس وقت سے نا یہ سارا پیس پروسیس جو امن کا ایک چلا تھا وہ تقریباً ڈول ڈرمز میں چلا گیا, کیونکہ یہ بڑا عجیب سا ہے کہ اب ایک کو ای میل کریں اس کے بعد وہ دوسرے کو پہنچا دے, اور وہ لینگویج سخت ہوتی ہے. تو اگر دیکھیے اگر ای میلز پہ اور انڈائریکٹ طریقوں سے نیگوسیشنز کامیاب ہو سکتی ہیں تو پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کیا ضرورت تھی تھکے آ رہے ادھر چائنا پہنچنے کی, وہ وہیں رہ جاتے.
تو سملرلی یہ ایران کی اور امریکہ کی بالکل چائنا سیلوٹری افیکٹ کریٹ کر سکتا ہے، لیکن ان کی جو ٹاکس ہوں گی نا، وہ جب تک ڈائریکٹ ٹاکس نہیں ہوں گی، بے شک اسلام آباد میں ہوں، بے شک جنیوا میں ہوں، بے شک عمان میں ہوں، پرابلی اسلام آباد ہی ہوں گے اگر ہوئی تو، جب تک یہ نہیں ہوں گی ان کا کوئی امن کا نتیجہ یا کوئی دیر پا پیش رفت نہیں ہو سکتی. یعنی ایران جو ہے وہ کہہ سکتا ہے چائنا کو کہ بھئی یہ تو ہم نے نئی اپنی ارینجمنٹ کی ہے، اس کے اندر تو ہم بات نہیں مان سکتے. اس پوزیشن میں ہے کہ وہ ٹول ٹیکس والی جو آج سٹیٹمنٹ آئی ہے اس کو ایوائڈ کر سکے ایران؟ نہیں جی، نہیں کر سکتا ایران اوائڈ. جب پیس ٹاکس ہوں گی تو وہ گیو وے کر جائے گا، لیکن گیو وے اس وقت کرے گا جب دوسری سائڈ سے سینکشنز ختم ہوں گی یا کوئی اور چیز. جب تک وہ ختم نہیں ہوں گی وہ قائم رہے گا اور نیگوشیٹنگ بارگین کے طور پہ اس کو یوز کرتا رہے گا. ٹول ٹیکس انٹرنیشنل ایک جو کسٹم ہے اس کے خلاف ہے چیز. سوورنٹی کسی قسم کی ہو سکتی ہے وار کے اندر، لیکن ٹول ٹیکس میرا خیال ہے اب دو ممالک کا تو ویو آ گیا ہے، باقی بھی دنیا میں میرا نہیں خیال کو اس کو سپورٹ کرے گا. اور اسی لیے وہ اپنی حدود میں بھی اضافہ کر رہا ہے تاکہ اگر ان کو کسی ایک طرف سے نکلنا پڑے تو وہ اپنے کنٹرول کو مستحکم کرنے کے لیے وہ جو اپنا بڑھا رہا ہے دائرہ کار وہ موجود رہے. نہیں ہاں جی یہ ساری بارگیننگ پوزیشنز ہیں. یہ گیو ان کر دے گا ایران اگر دوسری سائڈ کچھ گیو ان کرے گی. ایران گیو ان کر دے گا ان چیزوں کو. یہ میکسیملسٹ پوزیشنز ہیں، ان کو گیو ان کر دے گا. البتہ کسی نہ کسی قسم کی اپنی خود مختاری اپنا ہرمز کے اوپر اسپیشلی ہاسٹیلیٹیز کے دوران وہ ایران نہیں دے گا، ایون چین کے کہنے پہ بھی نہیں دے گا. مہتاب حیدر صاحب، اب اگر یہ صورتحال ہے اور پریزیڈنٹ ٹرمپ وہاں پہنچے ہیں، ان کے بیچ میں ساری گفتگو ہو رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اپرچونٹی پاکستان کے لیے بھی نکل سکتی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بنیادی طور پر اس سے پہلے میں کمنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو یو ایس چائنا ریلیشن شپ ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ یو ایس کا سب سے زیادہ بڑا ڈیفیسٹ ہے اور اس ڈیفیسٹ کو جو فائنینس کر رہا ہے وہ سیونگز ہیں چائنیز کی. تو ایک انٹر ڈیپینڈنس ان کی آپس میں ہے، لیکن اس کے نتیجے میں آپ یہ دیکھیں نا کہ مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ جب آئے تو انہوں نے ٹیرف لگائے، ٹیرف کو ایز اے ٹول استعمال کرنے کی کوشش کی. اب وہ اپنے کس حد تک اس کے نتیجے میں نتائج حاصل کر چکے ہیں، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جتنی بھی میجر ٹائکونز ہیں ان کے، وہ سارے کی ساری اس کی جو بیس ہے انڈسٹریل بیس، اب وہ مینوفیکچرنگ جو ہے وہ چائنا کے اندر کر رہے ہیں. تو اس لیے اور پھر ایران کے ساتھ جو انہوں نے کرنے کی کوشش کی اس میں بھی انہیں پرابلم ہوئی. اسی وجہ سے یہ بات بالکل ٹھیک کر رہے تھے کہ یہ جو مڈ ٹرم الیکشن ہے، یہ مڈ ٹرم الیکشن کے بعد یہ ثابت ہونا ہے کہ ہی ول بی اے لیم ڈک پریزیڈنٹ اور اے پاورفل پریزیڈنٹ. تو یہ، اور اگر پچھلے کافی سالوں کا آپ دیکھیں تو مڈ ٹرم الیکشن میں جو انکمبنٹ ہوتا ہے اس کو عموماً وہ لوز کرتا ہے. ٹھیک بات ہے. تو یہ کوشش کر رہے ہیں کسی طرح سے اپنے آپ گین کرنے کی. دیکھیں جہاں تک پاکستان کی سچویشن ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے ایک تو سینٹرل پوائنٹ بنا ہے پاکستان اس میڈیشن اور فیسیلیٹیشن کے رول کے اندر، اور اسی وجہ سے آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں پرائسز کے اندر تو انکریز ہوا ہے لیکن میجر سپلائی سائڈ پہ کوئی ڈسرپشن نہیں ہوئی. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ گیس کی ایک لوڈ مینجمنٹ جاری ہے، اور کل بھی جو پاکستان کے پیٹرولیم کے منسٹر ہیں انہوں نے جو قطر کے ایمبیسڈر ہیں ان کے ساتھ ملاقات کی اور کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس سپلائی سائڈ کو ہم بہتر کریں، لیکن وہاں پہ پرابلمیٹک ہے. پاکستان میں جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ پرائسز ہمیں انکریز کرنی پڑی ہیں، اور پرائسز کے اندر بھی انکریز، ایک تو انٹرنیشنل مارکیٹ کی پرائسز کو پاس آن کیا، لیکن دوسری طرف جو پیٹرولیم لیوی بڑھائی ہے جی اس کے نتیجے میں آپ یہ دیکھیں کہ انپریسیڈنٹڈ انکریز ہوئے اور 415. آپ کو لگتا ہے کہ لیوی کی چلے پیٹرول کی قیمتیں تو عالمی منڈی میں بڑھ رہی ہیں، لیوی بڑھانے کا کیا فائدہ ہے؟ اس میں کوئی وجہ نہیں تھی سوائے آئی ایم ایف کے پروگرام کی، چونکہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہم نے کمٹمنٹ کیا ہوا تھا کہ ہم پیٹرول اور ڈیزل کے اوپر آن ایوریج دونوں کو ملا کے 160 روپیہ
पर लीटर वसूल करेंगे। हमने क्या किया है जी, हमने अभी ये देखें तो पेट्रोल की जो लेवी है वो कोई तकरीबन 117 रुपीज़ के लगभग कर दी है, और जो डीजल की है वो कोई 42 रुपीज़। तो ऑन एवरेज IMF के एग्रीमेंट के मुताबिक 160 रुपया लेना शुरू कर दिया है। हालांकि उस टाइम जब पेट्रोलियम लेवी का जो टारगेट है 1468 अरब रुपये है इस साल का, अगर इसी स्पीड से हम जाते रहे तो कुछ 100-150 अरब रुपया हम फालतू कलेक्ट कर लेंगे, और पहले 9 माह में हम अपने टारगेट को एक्सीड कर चुके हैं। इसमें मुझे कोई और वजह नहीं समझ आती, वो IMF का एग्रीमेंट है जिसकी वजह से पेट्रोलियम लेवी में इजाफा मतलब ये कि गवर्नमेंट जो है वो उस 160 जितना भी उन्होंने करना है उसको करने के बावजूद जो पैसे बच रहे हैं उसके बावजूद लोगों को रिलीफ नहीं दे पा रहे। उसकी वजह ये भी थी कि FBR का शॉर्टफॉल था, और पेट्रोलियम लेवी की एक वजह ये भी है कि पेट्रोलियम लेवी इज़ ए नॉन टैक्स रेवेन्यू। तो जो पेट्रोलियम लेवी है वो फेडरल डिविजिबल पूल का हिस्सा नहीं बनता, वो सारे का सारा पैसा जो है वो फेडरल गवर्नमेंट के पास रहता है। अगर इसके बजाय हुकूमत ने GST लगाया होता 18%, तो वो फेडरल डिविजिबल पूल का हिस्सा होता और 60% सूबों के पास चला जाता। तो हुकूमत ने पेट्रोलियम लेवी लगाया और वो भी डबल रेट से लगाया, ये ऑलमोस्ट डबल है इसका रेट अगर इस टाइम देखें तो इस वजह से वो सारे के सारे पैसे फेडरल गवर्नमेंट के पास जो टैक्स वो इकट्ठे नहीं कर पा रहे उसका जो खमियाजा है वो पाकिस्तान के गरीब अवाम को भुगतना पड़ रहा है। बिल्कुल ये ठीक है, और ये सारा बुनियादी वजह जो है वो IMF का एग्रीमेंट है, और उससे हम नहीं निकल सकते। ऑफ कोर्स उस एग्रीमेंट से हम निकल नहीं। आज 1.3 बिलियन डॉलर्स हमें आए हैं, मगर हमारे पास कोई और चीज़ नहीं है जिसको कि हम कह सकें कि हम वहाँ से पैसे ले सकते हैं और डिपेंडेंसी कम हो जाए। देखिए IMF के अम्ब्रेला के बगैर हमें बायलैटरल्स भी पैसे नहीं देंगे। ये जो आपने बॉन्ड का जिक्र किया, अभी आपने देखा कि यूरो बॉन्ड भी $750 मिलियन का लास्ट 2 वीक्स बिफोर पाकिस्तान ने लॉन्च किया। आज $250 मिलियन इक्वलेंट टू, जो RMB में है लेकिन $250 मिलियन। तो वो बेसिकली ये IMF का जो हेल्थ सर्टिफिकेट है ये उसी के नतीजे में है। जहाँ पे हम IMF को क्रिटिसाइज करते हैं वहाँ पे पाकिस्तान के लोगों के साथ ये भी शेयर करने की ज़रूरत है कि ये बायलैटरल जितने भी ममालिक हैं, चाहे उसमें चाइना हो, सऊदी अरब हो, UAE या बाकी लोग, उन्होंने कन्वे किया हुआ था कि IMF के पास जाना पड़ेगा आपको। अच्छा, अब सैयद मोहम्मद अली साहब, ये तो जो सूरत हाल है ये तो पाकिस्तान तो देख रहे हैं ना मुख्तलिफ एवेन्यूज़ को कि ठीक है हमारी फ़लाने के साथ 10 अरब डॉलर की ईरान के साथ हम ट्रेड कर लेंगे। इसको मुमकिन कैसे बनाना है हमने? ये बड़ा मुश्किल काम है। I mean, हम कहने को तो बहुत सारी SIFC भी बनाई, फलां भी, लेकिन उसके नतायज जो है वो पाकिस्तान के आवाम तक नहीं आ रहे। मैं आपसे मुत्तफिक हूँ। मैं समझता हूँ कि देखें MOUs और ऑब्जेक्टिव्स और एग्रीमेंट्स तो होते हैं, लेकिन बहुत से इंटरनेशनल फैक्टर्स भी होते हैं, कुछ पॉलिटिकल कंसिडरेशंस भी होती हैं, जैसा अभी मेहताब भाई ने भी हवाला दिया, तो वो उसकी वजह से रियलिस्टिकली उतनी प्रोग्रेस सामने नहीं आती है। और जारी बात है अभी दुनिया में जो ताकत का तवाज़ुन है वो बड़ा मुख्तलिफ है, लेकिन ये जो अभी इस वक्त बीजिंग में मुलाकात हो रही है इसके 2 पहलू मैं बड़े मुस्बत देखता हूँ, बल्कि 3 पहलू। एक तो मैंने पहले गुजारिश की कि दुनिया में जितना ज़्यादा आलमी इदारों और आलमी ताकतों पे दुनिया का एतमाद जितना मजरूह हुआ था उसको थोड़ा सा ये रिपेयर करने की एक कोशिश है सदर ट्रंप की तरफ से। और आपने उनकी बॉडी लैंग्वेज और उनके अल्फाज का चुनाव देखें, उन्होंने याद कराया कि प्रेसिडेंट ज़ी जिनपिंग जो हैं वो जिस यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं उसको एक अमरीकी सदर ने डोनेशंस दी थी, तो वो याद करा रहे थे कि अपने एहसानात, और बड़ी पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज थी। तो उनके मिजाज, जिस तरह मैंने आपसे पहले भी कहा, मैं समझता हूँ सदर ट्रंप जो है ना वो ताकत का एहतराम करते हैं और कमज़ोरी को के सामने बिल्कुल बेरहम है वो। ये उनका एक मिजाज है। तो दूसरी बात ये है कि जैसे इंटरडिपेंडेंस की बात की, इस वक्त वो चाइना को एक अपॉर्चुनिटी के तौर पे देख रहे हैं अपने सियासी मुस्तकबिल के लिए भी, अमेरिका के मईशत के लिए भी, और अपने वोटर के लिए भी, और जो उनकी राय आमा के हवाले से उनको धचका अमेरिका के अंदर पहुंचा है उसको रिपेयर करने के लिए एक अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं, उसको एक थ्रेट के तौर पे नहीं देख रहे हैं। तो तीसरी बात यह है कि अगर ये इकोनॉमिक डोमेन में दोनों के मसाइल कम होते हैं, बल्कि इकोनॉमिक वॉर डीएस्केलेट करते हैं ये, और साथ ही साथ स्ट्रेटेजिक साइड पे भी एटमी हथियारों वगैरह में भी आर्म्स कंट्रोल की तरफ प्रोग्रेस बढ़ती है, तो मैं समझता हूँ दुनिया कदरे इस्तेहकाम की तरफ जाएगी और उसके मुस्बत असरात मुख्तलिफ खित्तों में इंक्लूडिंग पाकिस्तान और ईरान में पड़ेंगे। अगर चीन जो है अमेरिका
کے توقعات کے مطابق ایران پہ جو اس کا اثر و رسوخ ہے وہ کسی اور طاقت کا نہیں ہے، کیونکہ سب سے بڑی وہ ان کی تجارتی منڈی ہے۔ اور دیکھیں پھر چین اور روس نے اس قرارداد کو بھی سیکورٹی کونسل میں ویٹو کیا تھا جو کہ ایران کے خلاف آئی تھی۔ تو اس وقت امریکہ کی توقع، پاکستان کی توقع بھی یہ ہے کہ اگر چین ایران کو قائل کرنے میں کامیاب ہوتا ہے اور ایک دیرپا جنگ بندی وقوع پذیر ہوتی ہے اور معاشی جو مسائل ہیں اور تناؤ ہے اس میں کمی آتی ہے، تو میں پر امید ہوں کہ پاکستان کے لیے بھی بہت سے مواقع نکلیں گے، نہ صرف ایران بلکہ دیگر ممالک کے ساتھ بھی۔ اچھا، یہ اس میں میں نے تفصیل سے بات کرنی ہے، لیکن عمران صاحب یہ جو تائیوان کا بیلنس ہم کر سکتے ہیں ایران کے ساتھ، ایک بڑا اچھا تجزیہ اس پہ محمد علی صاحب نے پیش کیا، اس پہ آپ بھی رائے دیجئے۔ اور دوسرا جو متنبع کی ہے انہوں نے اور اپنی ریڈ لائن اس کو بتایا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کو کیسے آپ ایکسپلین کریں گے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے حوالے سے؟ دیکھیں، علی بالکل ٹھیک کہتے ہیں 99.99% آف دا ٹائم، لیکن تائیوان کا ایران کے ساتھ کوئی موازنہ نہیں ہو سکتا۔ تائیوان ایگزسٹینشیل چیز ہے چائنا کے لیے، اور جو ریڈ لائن انہوں نے تائیوان پہ دی وہ کبھی بھی ایران پہ نہیں دیں گے۔ تائیوان از لائک ان کی نیشنل انٹیگریٹی کا ایک حصہ ہے اور ان کی لانگ ٹرم پالیسی ہے۔ ایران پہ سبڈیوڈ رول رہا ہے چائنا کا، جو مرضی دنیا کہہ لے۔ میرا خیال ہے کہ جب وقت تھا تو اس وقت چائنا نے بیک سیٹ ہی لیے رکھی ہے، جو ہیلپ کی ہے وہ بھی چھپ کے کی ہے۔ تو ایران پیریفرل رہے گا چائنا کے لیے ایز کمپیئر ٹو تائیوان۔ ویسے جہاں تک اپنا ہرمز کو کھلنے کا تعلق ہے، چائنا اس پہ اسٹرانگ ہے۔ جہاں تک نیوکلیئر ایشو ہے اس پہ شاید کمپرومائز کوئی کروا لے، لیکن سب سے بڑا احسان چین یہ کر سکتا ہے کہ ان کو کہے کہ ایرانیوں کو کہ برائے مہربانی، اور امریکیوں کو بھی کہے، کیونکہ اب تو امریکہ ناراض لگ رہا ہے پروپوزل سے، کہ آپ برائے مہربانی تشریف لے آئیں اسلام آباد اور آم بھی کھا لیں اور ٹاکس بھی کر لیں۔ اور اس بات کے امکانات ہیں، کیونکہ کل جو چینی وزیر خارجہ تھے انہوں نے اسحاق ڈار صاحب سے بات کی اور انہوں نے کہا کہ جی آپ اپنا اثر و رسوخ بھی استعمال کریں اور تیز کریں اس میڈییشن کے معاملے کو۔ تو پاکستان کیسے کر سکتا ہے اس کو تیز، ان سارے معاملات کو؟ وہ سگنل تھا جی، چونکہ باتیں مشہور ہونا شروع ہو گئی تھیں، وہ ایک سٹوریاں بھی شروع ہو گئی تھیں۔ آپ کو پتہ ہے نیتن یاہو صاحب فرما رہے تھے کہ پاکستان امریکہ میں باٹ چلاتا ہے اور اس قسم کی باتیں، اور پاکستان کے رول کو متنازع بنانے کی کوشش ہو رہی تھی اور پاکستان کو ہٹانے کی ایکچولی کوشش، ایک بڑی اسٹوپڈ سی کوشش تھی۔ تو چین نے صرف یہ کہا ہے کہ آپ تیز کریں سے مراد انہوں نے سگنل دیا ہے کہ فار اس اٹس پاکستان، جو کہ اس قسم کی ڈپلومیسی یا میڈییشن، میں تو اس کو میڈییشن ریس ٹو دا پاور 3 کہتا ہوں ہماری، تو وہ چین نے سپورٹ کیا ہے۔ وہ تیز کرنے کے لیے ایکچولی نہیں کہا، انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ ہی میڈییٹر ہیں اور ہم آپ کے تھرو ہی اس جنگ میں امن دیکھنا چاہتے ہیں۔ وہ سگنلنگ ہے۔ اور پاکستان ظاہر ہے کہ اس سگنل کو ایران بھی ابھی تک دیکھا جائے تو پاکستان کے ساتھ ہی کھڑا ہے، اور وہ میڈییشن کے لیے اس کی بھی جو پہلی اس کا وینیو ہے وہ پاکستان ہی ہے۔ بیچ میں قطر نے بھی کوشش کی تھی عمران صاحب، نہیں جی کی تھی، اس وقت اور کوئی اس پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ امریکہ کے ساتھ بھی اچھے تعلقات، تھوڑا سا مسئلہ بھی پڑا ہے بیچ میں، ایران کی طرف سے سگنلز آئے کہ ہم امریکہ کو کنونس نہیں کر سکتے، پھر اس کے بعد ایران کو خیال آیا کہ نہیں پاکستان ہی ہے، لیکن ایران کو جو سیکنڈ راؤنڈ ہے اس پہ آنا چاہیے تھا، میرا کبھی یقین ہے وہ اس کے بعد جا سکتے تھے، چین، سعودی عربیہ وغیرہ سے یہاں سے بات کر سکتے تھے، اب بھی آنا چاہیے، اور اب امریکہ کو ماننا چاہیے کہ یہ اس طرح انڈائریکٹلی یہ ٹاکس نہیں کامیاب ہوں گے، وہ تشریف لائیں پاکستان میں اور یہیں ٹاکس کریں۔ پاکستان کی ڈرافٹنگ سکلز بھی اچھی ہیں، پاکستان وہ واحد ملک ہے جو ایسا کمیونکے پیدا کر سکتا ہے جس کو امریکہ بھی کہے کہ وہ میرے حق میں ہے اور ایران بھی کہے کہ وہ میرے حق میں ہے۔ بالکل۔ مہتاب حیدر صاحب، اب جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک تو راہداریاں کھلی ہیں
जो ईरान के साथ हैं उसका क्या असर पड़ेगा आम आदमी को समझाने के लिए? कतर से हम LNG, कल एक टैंकर आया भी है, वो गुजरा भी उसी रास्ते से है, आबनाए हुर्मुज़ से, उसका क्या असर? यानी पाकिस्तान के लिए तो आसानियां हैं इस रूट के ऊपर भी। ये जो 10 अरब डॉलर की हमने हदफ रखा है ईरान के साथ, ये भी हम हासिल कर सकते हैं बावजूद पाबंदियों के? देखें, इकोनॉमिक सैंक्शंस हैं ईरान के ऊपर और बैंकिंग ट्रांजैक्शंस नहीं हो सकती। तो इसमें जो अल्टरनेट ऑप्शन है वो बार्टर ट्रेड की है कि हम बार्टर ट्रेड यानी अशिया के बदले अशिया जो है करें। और इस सिलसिले में एक कॉमन मार्केट प्लेस की प्रपोजल्स काफ़ी अरसे से चल रही हैं कि बॉर्डरिंग एरियाज़ के ऊपर कॉमन मार्केट प्लेस जो है वो इस्टेब्लिश की जाए दोनों साइड्स पे, ताकि बायलैटरल ट्रेड को बायलैटरल ट्रेड को जो है वो किया जा सके। देखिए, ये जो राहदारियाँ पाकिस्तान ने खोली हैं ये तो बेसिकली मैं समझता हूँ कि ईरान की जो ट्रांजिट ट्रेड है उसको फैसिलिटेट करने के लिए की है जब तक। लेकिन मैं समझता हूँ ये जो इस टाइम पाकिस्तान का रोल है, तो उस रोल के अंदर एक चीज़ की जा सकती है कि पाकिस्तान को कुछ वेवर्स मिल सकते हैं अगर इसके लिए हम निगोशिएट करें, ताकि वो जो सैंक्शंस हैं उनसे हम किसी तरह से निकलें। और ख़ासकर हमारा जो इस टाइम सबसे बड़ा प्रॉब्लम है फ्यूल का, और उस फ्यूल की वजह से आप ये देखें कि इन्फ्लेशन जो कि पाकिस्तान में किसी 2-2.5 साल 3 साल पहले 38% थी, वो सिंगल डिजिट के अंदर आ गई। और अब दोबारा से अगर मंथ ऑन मंथ बेसिस पे देखें ये डबल डिजिट के अंदर चली गई। और इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं कि बाय जून ये तकरीबन 13-14%, मैं कंजर्वेटिव कह रहा हूँ, वो तो 14-15% की बात कर रहे हैं। तो एक इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स के अंदर हम आ रहे हैं और हमारी इकोनॉमी आ रही है। इसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि हम इस तरह से कुछ इसके नतीजे में हासिल करने की कोशिश करें कि वो जो सैंक्शंस हैं उनके असरात पाकिस्तान के ऊपर ना आए। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज़ बड़ी ज़रूरी है, वो ज़रूरी ये है कि हमारी रिलायंस जो है, आप ये देखें ना पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स क्या है, चंद चीज़ों के ऊपर हमारी मेजर रिलायंस है। टेक्सटाइल है और लो वैल्यू एडेड जो है वो प्रोडक्ट्स है, राइस है, इस तरह की चीज़ें हैं। तो हमें अपनी जो प्रोडक्ट्स हैं उनको भी डाइवर्सिफाई करने की ज़रूरत है। वो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स भी हो सकती हैं और वो बाकी चीज़ें भी हो सकती हैं। अगर हम बार्टर में जाएं तो हम ईरान को क्या दे सकते हैं और उनके बदले में हम तेल ले सकते हैं? तो क्या चीज़ है जो कि हम बार्टर कर सकते हैं? देखें, पाकिस्तानी राइस वहाँ पे एक बड़ा, मैं आपको समझता हूँ कि बड़ा पोटेंशियल है। मैं यही कह रहा हूँ कि हमें अपनी प्रोडक्ट्स और जो प्रोडक्टिविटी है उसको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि कुछ सरप्लस हमारे पास होगा तो हम किसी को ऑफर करने के काबिल होंगे। आपको लगता है इस वक्त जो किसान जिस तरह से पिस रहा है, जिस तरह से ये फ्यूल की कीमतें बढ़ रही हैं, किसान के लिए तो बहुत मुश्किल है कि वो अपनी फसल जो है वो उगा सके? अगर इस मौजूदा जो माली साल है इसमें ग्रोथ के नंबर को आप देखें तो 3.7% की ग्रोथ पाकिस्तान ने हासिल की है, और जो एग्रीकल्चर सेक्टर की ग्रोथ है वो स्लाइटली ओवर 2% है, और उसमें कॉटन बुरी तरह से दोबारा पिटा है। राइस की प्रोडक्शन बेहतर हुई है पाकिस्तान में, शुगर केन की ऑफ कोर्स बेहतर हुई है, वीट की प्रोडक्शन बेहतर हुई है, हालांकि एस्टिमेट्स ये थे कि शायद वीट की प्रोडक्शन उतनी अच्छी नहीं होगी। तो लेकिन अभी भी आप देखें पाकिस्तान आज एग्रीकल्चर मुल्क है। हम 6 to 10 बिलियन डॉलर्स की एग्रीकल्चर की कमोडिटीज इंपोर्ट करते हैं। एग्जैक्टली। तो इसको जो है वो चेंज करने की ज़रूरत है, और ये ऐसे ही होगा कि हम अपनी एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी को बढ़ाएं। उसके लिए किसान को फैसिलिटेट करें, उसके लिए टेक्नोलॉजी लानी पड़ेगी, किया जाए, उसके लिए एनर्जी क्राइसिस जो है उसको निपटा जाए। बिल्कुल। तो मोहम्मद अली साहब, ये तो अब जाहिर है कि ऐसी चीज़ें जिस पे आम आदमी सुनना चाहता है, बात करना चाहता है, और लेकिन जो इंटरनेशनली हम उसको बार बार कहते हैं कि पाकिस्तान ने फ़ायदा उठाया है सिफारतकारी का, उसको हमने ट्रांसलेट कैसे करना है कि हमें मुआशी फ़ायदा हो और दुनिया हम पे तंग ना करे, हम IMF की तरफ सिर्फ ना देखते रहें। देखें, ये मेहताब साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, मैं इसी को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। देखें, ये बहुत ज़रूरी है। ये इस वक्त पाकिस्तान की जो गुडविल है या जो इमेज है और जो अपॉर्चुनिटीज़ दुनिया आपको दे रही है, चाहे वो CPEC का ही नया फेज़ क्यों ना हो। बिल्कुल। असल बात यह है कि आपकी अफरादी क़ुव्वत, आपकी इंडस्ट्री, आपका सर्विस सेक्टर और आपका क्या किसान के पास वो सर्विस और प्रोडक्ट की क्वालिटी है कि वो उन मौके से फ़ायदा उठा सके। एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। अभी मेहताब साहब ने एक बात की कि हम एग्रीकल्चरल कंट्री है, एक बड़ा छोटा सा एग्रीकल्चरल कंट्री है, पुठवार जितना उसका रकबा है यूरोप में मौजूद है, उसका नाम है नीदरलैंड। ठीक है,
تو اس کی $100 بلین سے زیادہ فوڈ کی ایکسپورٹ ہے, ڈیری پروڈکٹ کی ایکسپورٹ ہے, لیکن انہوں نے ویلیو ایڈیشن کر کے اس کو پروسیس بنایا ہے. وہ آپ اور ہم یا ہمارا جو متمول طبقہ ہے جو وہ چیز کھاتا ہے یا ڈیری پروڈکٹس کھاتا ہے یا چاکلیٹس کھاتا ہے, وہ فوڈ ہی ہے نا. $100 بلین سے زیادہ کیونکہ انہوں نے ان کو تعلیم, شعور اور اسکل اور فیسیلیٹیٹ اس طرح کیا ہے. دیکھیں, میں ایک بنیادی سوال ایز اے اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل اکانومی کرنا چاہتا ہوں کہ ایگریکلچر جو ہے نا اور انڈسٹری یہ دو مختلف چیزیں نہیں ہیں. جو ترقی یافتہ ممالک ہیں اس میں ایگریکلچر بھی انڈسٹری ہے. اصل بات یہ ہے کہ جو آپ کا سپلائی چین انڈسٹری کوئی فیکٹری یا اسمبلی لائن کا نام نہیں ہوتا. بات دراصل یہ ہے کہ جو سپلائی اور ڈیمانڈ کا جو پورا پروسیس ہے وہ ایک پروفیشنل کمپیٹیٹیو ویلیو ایڈیشن کا نظام آپ کے یہاں ہے یا نہیں ہے. اگر آپ میں دیکھیں, میں ابھی کوئی بتاؤں, آپ کا جو گرین پاکستان انیشیٹو تھا وہ اتنا زبردست انیشیٹو ہے کہ میرے دوست ایسے ہیں جو کہ جن کا ایگریکلچر سے کوئی تعلق نہیں تھا, انہوں نے 1000 ایکڑ زمین لی, اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ پاکستان میں ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے ایکسپرٹس ہائر کیے ایگریکلچر ریسرچ کر کے, اور انہوں نے بتایا دنیا کا بہترین بیج کہاں سے ملتا ہے. وہ بہترین چیزیں انہوں نے لگوائیں, اور اس سے پہلے کہ ان کے کارن کی پروڈکٹ جو ہے, یہ جو کارن ہوتا ہے, یہ اس کی پیدا ہو اس سے پہلے وہ کیلوگ کو امریکہ میں بیچ چکے تھے, اور وہ اربوں روپے کما رہے ہیں. یہ جنرل نہیں ہے, بٹ اٹس اے گڈ سکسیس سٹوری, گڈ ماڈل, جس میں ہمارے کسان کو اسکل اپرچونٹی دینا حکومت کی کوشش ہونی چاہیے. صرف ایک اسمبلی لائن لگا لینے سے آپ انڈسٹریلائز نہیں ہو جاتے. بالکل, اور یہ ایک بہت بڑا ہتھیار بھی ہے اس وقت اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے دفاعی اعتبار سے بھی, سفارتکاری کے اعتبار سے بھی اگر دیکھیں تو یہ ایک بہت اہم ہتھیار ہے جو تیسرے درجے پہ, کیونکہ معیشت یہ ہے جس کی بنیاد پہ ہم ہاتھ پھیلا رہے ہیں لوگوں کے سامنے. باقی تو ہم نے, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, پھر میں بریک میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں. دیکھیں, جب تک پاکستان میں ہیومن ریسورس کو صحیح طرح سے ڈیولپ اور ایکوپ نہیں کیا جاتا, بالکل باتیں شاتیں ہم کرتے رہیں گے, اس کو میٹیریلائز نہیں کر پائیں گے. عمران صاحب, اب اپرچونٹی پاکستان کے پاس آئی, پاکستان نے پوری دنیا کے سامنے دو متحارب قوتوں کو ایک دوسرے کے سامنے بٹھا کے ایک بڑا کام کیا. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان اس کو ٹرانسلیٹ کر پائے گا, اس کو پرماننٹ رکھ پائے گا, اس اپنے کردار کو جو اس وقت ہے؟ آپ نے دیکھا ہے کہ انڈیا سے بھی کچھ باتیں آ رہی ہیں, آر ایس ایس کہہ رہے ہیں, آر ایس ایس کے لیڈر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ بات چیت ہونی چاہیے. ریجنل کانٹیکس میں اس کا اثر اتنا ہوا ہے, کیا آپ دیکھتے ہیں مستقبل میں؟ دیکھیں, پہلے میں آپ کے ایک کویسچن کو جو آپ نے پہلے پوچھا ایڈریس کرنا چاہوں گا. یہ ابھی بھی آپ نے پوچھا, آپ اس کو ٹرانسلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو پہلے یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ چاہتے کیا ہیں. آپ جب تک آپ کے ملک کو یہی نہیں پتا ہوگا کہ آپ چاہتے کیا ہیں, اس وقت تک آپ نہ کسی سے کوئی ڈیمانڈ کر سکتے ہیں, نہ مانگ سکتے ہیں, نہ کچھ کر سکتے ہیں. یہ جو پرائس کی میکانزم ہے آئل کی, میرا خیال ہے کہ آپ کو ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر سے, اور اگر آپ یہ امینڈمنٹ کی بات کر رہے ہیں تو اس میں سے آپ کو پروونسز سے ریکویسٹ کر کے آپ کو عوام کے اوپر اتنا زیادہ اس کا لوڈ نہیں ڈالنا چاہیے تھا. آپ آئی ایم ایف سے بھی, آئی ایم ایف کی بات آپ کو اس لیے ماننی پڑتی ہے, زیادہ تر اس لیے ماننی پڑتی ہے کہ آپ کے انٹرنل میکنزمز اتنے اسٹرانگ نہیں ہیں. بائلیٹرلی بھی لوگ آپ کو اس وقت تک مدد نہیں کرتے بیکاز ان کو آپ کی انٹرنل گورننس کے اوپر کوئی فیتھ نہیں ہے. اور جو سب سے بڑا مسئلہ ہے نا پاکستان میں کسی پالیسی کے نہ چلنے کا, وہ پاکستان کی سول سروس ہے. آپ پاکستان کی سول سروس کو چین لے جا کے بھیج دیں, یہ چین کا بھی بھٹا گول کر دیں گے. 3 دن کے اندر یہ چین کو اس کے پاؤں پہ لا کے کھڑا کر دیں گے. صحیح بات. جب تک آپ کے پاس ایک ماڈرن سول سروس نہ ہو, یا آپ کے پولیٹیشنز وہ پالیسی بنا سکتے ہیں, باتیں کر سکتے ہیں, لیکن آپ کی سول سروس کی 40-50 سال سے کوئی ریفارم نہیں ہوئی. ایک آدھے گروپ کے ہاتھ میں پورا پاکستان آپ نے دیا ہوا ہے, ہر پرائم منسٹر کو وہ سراؤنڈ کر لیتے ہیں. تو بڑا مشکل ہے یہ باتیں کرنا ٹیلی ویژن کے اوپر, لیکن ٹیل دا ٹائم پاکستان کی سول سروس پروفیشنل نہیں ہوگی, پاکستان کہیں بھی نہیں جا سکتا. ایکسٹرنل گلوری آپ کو مل گئی ہے, لیکن انٹرنل سٹیبلٹی, انٹرنل آگے جانا, وہ آپ کو نہیں ملے گا.
दैट्स वेरी ट्रू, बिल्कुल सही बात है। इस पे आप सईद मोहम्मद अली साहब आप भी ज़रा कुछ बताइएगा फर्दर भी। इमरान साहब और दूसरा डीजी रहे हैं सिविल सर्विस एकेडमी के, इसीलिए तो वो उन्होंने उस तजुर्बे के पेश नज़र कह रहे हैं ये तो। लेकिन ये है तो फैक्ट। और दूसरी बात ये है कि अब हम निकल गए, वो हम तो जा रहे थे कि चीन और इसके ऊपर करें, इस रीजन के अंदर पीस के इम्कानात के ऊपर बात करें, लेकिन बहरहाल ये भी इम्पोर्टेंट था बात देखिए मैं मुत्तफिक हूँ इमरान साहब के तजुर्बे, मुशाहिदे और दुख दर्द से। और ये 3 फैक्टर्स किसी भी मुल्क की तरक्की और खुशहाली और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी हैं। देखें, एक्सटर्नल इन्वायरमेंट, डिप्लोमेसी और हार्ड पावर में आप दुनिया में बेहतरीन फ़ौज है आपके पास, मुस्लिम दुनिया की वाहिद एटमी ताकत हैं आप, ठीक है, बड़ी ज़बरदस्त फॉरेन सर्विस है हमारी। लेकिन अगर आपकी सिविल सर्विस या एग्जेक्टिव ब्रांच ऑफ द गवर्नमेंट जो है वो रिफॉर्म नहीं होती और साथ ही साथ सर्विस डिलीवरी नहीं होती, तो देखें चाहे वो दहशत गर्दी का देरपा खात्मा हो या अवाम के मसाइल का हल हो, पब्लिक अकाउंटेबिलिटी हो, ये तमाम चीज़ें जो है ना इस नौकर शाही के रिफॉर्म से बड़ी हुई हैं। एक कोई कमेंट मैं करना चाहूँगा, एक बड़े मशहूर प्रोफेसर हैं लंदन स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स के, बैरी बुज़ान, उन्होंने पॉलिटिकल साइंस के फ्रेमवर्क में डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्री में फ़र्क किया है। और वो कहते हैं तरक्की पजीर मुल्क वो होता है जिसमें हुकूमत ये फैसला करती है कि अवाम को कैसा होना चाहिए। नहीं उसमें और एक आखिरी जुमला, और तरक्की याफ्ता मुल्क वो है जिसमें अवाम ये फैसला करती है कि हुकूमत को क्या करना चाहिए। लेकिन आप देखें ना, हमारे यहाँ तरामीम इतनी आती हैं, हमारे यहाँ बेहतरीन कवानीन हैं, आइन इतना ज़बरदस्त है। अभी तो 28वीं तरमीम की भी बात हो रही है, लेकिन अमल दरामद जो है वो नहीं, तो मैं छोटी सी एग्जांपल, आप प्रोग्राम से पहले हम जिस तरह गुफ्तगू कर रहे थे, मैं उसका रेफरेंस देना चाह रहा हूँ कि देखें जिस तरह ये अभी पेट्रोलियम लेवी की आप बात कर रहे हैं, लेकिन पूरी दुनिया में आलमी कीमतें बढ़ी हैं, दुनिया के तमाम ऑयल इंपोर्टिंग कंट्रीज़ के लिए एक ही कीमत है। मुझे ये बताएं, लेकिन ये एक सियासी फैसला है कि उस आलमी कीमत के इजाफे का कितना बोझ जो है सारिफ पे डाला जाएगा, कितना ऑयल रिफाइनरी के मालिकान पे डाला जाएगा, कितना डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज पे डाला जाएगा, कितना पेट्रोल पंप पे डाला जाएगा। ये सियासी फैसला है। अगर आप सिर्फ सारिफ पे डाल देंगे तो इसका मतलब ये है कि आप जो अशराफिया है उससे उसको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, या FBR की नालायकी जो है उसकी कीमत पूरा मुल्क इन्फ्लेशन और महंगाई की सूरत में अदा कर रहा है। तो ये तो कोई तरीका नहीं है। इसके ऊपर भी हंगामी बुनियादों पे काम करने की ज़रूरत है। ये जो तब्दीलियाँ हैं, अब 8 बजे वैसे मेहताब हैदर साहब, ये 8 बजे मार्केट्स तो बंद होना शुरू हो गई और देखें फैसला करवाया और उस पर अमल दरामद करवाया जा रहा है, हो रहा है ना। कभी आपने सोचा नहीं था कि पाकिस्तान के अंदर 1 बजे से पहले जो है रात के वो ये दुकानें बंद हो जाएंगी। एक अमल हो रहा है इसके ऊपर, इसका कितना फ़ायदा हुआ है पाकिस्तान को इन चंद दिनों में, कोई डाटा अवेलेबल हो? और दूसरा, बजट जो आ रहा है उसमें कोई रिलीफ की तवक्को हम कर सकते हैं? देखिए, मैं आपके सवाल के जवाब देने से पहले ये जो सिविल सर्विस रिफॉर्म्स की बात कर रहे थे, ये बड़ी ज़रूरी मैं समझता हूँ। देखिए, कोई भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जब तक उसकी सिविल सर्विस परफॉर्म नहीं करती बेहतर। हुकूमत पॉलिसी बनाती है, उसकी एग्जीक्यूशन सिविल सर्विस करती है। एक प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम देखें, मेरिटोक्रेसी जो है ना जी, जहाँ पे नहीं होती, ये जब तक जो है ना मेरा बंदा, तुम्हारा बंदा, साडा बंदा, इस कल्चर से हम नहीं निकलेंगे ना, सिविल सर्विस रिफॉर्म्स नहीं हो सकती। एक तो ये बात है। दूसरी जो आपने बात की, देखें ये लाइफस्टाइल चेंज करने की ज़रूरत है पूरी दुनिया में। मैं बहसीयत जर्नलिस्ट पूरी दुनिया ही देख चुका हूँ। मुझे बताएं कौन सा दुनिया का मुल्क है जहाँ पे शाम के बाद कोई शॉपिंग मॉल्स खुले हुए हैं? कोई भी नहीं खुला होता। एग्जैक्टली। तो ये पाकिस्तान में क्यों इम्प्लीमेंट नहीं होता? मैं कहता हूँ जी, अगर ये स्टेट ऑफ हरमुज खुल भी जाए तो हुकूमत ये जरूर करे कि ये शाम के टाइम शॉपिंग मॉल्स और इससे समाजी रवैयों में बड़ी तब्दीली आएगी। बिल्कुल तब्दीली आएगी और ये बड़ा ज़रूरी है। अच्छा, बजट पे देखें, बुनियादी तौर पे IMF की टीम इस्लामाबाद में है। एक प्राइम मिनिस्टर ने 2 कमेटीज़ बनाई हैं, एक डार साहब की सरबराही में कमेटी बनी है, एक आज चीमा साहब की सरबराही में कमेटी बनी है। IMF की टीम के साथ जो चीज़ें फाइनल होंगी वो बजट का हिस्सा होंगी। अब देखना ये है कि ये कमेटीज़ किस तरह की प्रपोजल सामने लेकर आती हैं। लेकिन हुकूमत लगता ये है कि कोई पॉलिटिकल फेस देना चाहती है इस बजट को, ताकि लोगों की पिछले देखे ना 3-4 सालों में साहब नहीं है और डार साहब हैं इसमें।
اسحاق ڈار صاحب کی سربراہی میں ٹیکسیشن پروپوزل کے اوپر کمیٹی ہے اور آج چیمہ صاحب کی سربراہی میں جو انفورسمنٹ کے FBR کے ایشوز ہیں ان کے اوپر کمیٹی ہے. دیکھیں پچھلے اگر 3-4 سالوں کے اندر دیکھیں تو اکنامک ٹرم میں اس کو سٹیگ فلیشن کہتے ہیں. سٹیگ فلیشن کا کیا مطلب ہے؟ لو گروتھ ہائر انفلیشن. اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ غربت میں اضافہ ہوتا ہے, بے روزگاری میں اضافہ ہوتا ہے. بالکل. تو اس سے نکالنے کے لیے ضروری ہے کہ تھوڑا سا لوگوں کو ایک سٹیمولس پیکج دے حکومت, لیکن یہ IMF کی موجودگی میں اتنا آسان نہیں ہوگا. ڈار صاحب کو اور ان کی ٹیم کو اور اکنامک ٹیم کو نیگوشیٹ کرنا پڑے گا اور ٹف نیگوشیٹ کرنا پڑے گا, اور اس کے لیے ان کے پاس ظاہر کو مواد بھی ہونا چاہیے. اس جو سیاسی انٹرنیشنل ہماری سٹینڈنگ ہے اس کا بھی ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں اس موقع. بالکل اٹھا سکتے ہیں. اس ٹائم میں سمجھتا ہوں جی جو انکل سیم اور امریکہ بہادر کی آشیرواد ہمیں حاصل ہے تو اس کو ٹرانسلیٹ کریں فار برنگنگ اکنامک پراسپیرٹی ان پاکستان. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنا ہاؤس بھی ان آرڈر کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ ریٹیلرز پہ ٹیکس نہیں لگانا, ایگریکلچر انکم کے اوپر ٹیکس نہیں لگانا. ٹیکس لگائیں, جس کی انکم ہے اس کے اوپر ٹیکس لگائیں, لیکن اپنے ایکسپینڈیچرز کو بھی کام کریں. اپنے للے تللے یہ بیوروکریٹس کی گاڑیاں, یہ مونیٹائزیشن کی ایک سکیم انہوں نے کی, لیکن آج گاڑیاں بھی استعمال کرتے ہیں اور مونیٹائزیشن کے پیسے بھی لیتے ہیں. دیکھیں اس طرح کی چیزیں ڈسٹارشنز نہیں چل سکتی نا. کوئی لاسٹ ورڈ آپ کہہ سکیں گے کہ یہ چائنا کے دورے کے بعد کچھ بہتری کے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ڈیفینیٹلی یہ ایک میں پر امید ہوں کہ اس کے عالمی سلامتی, عالمی سیاست اور عالمی معیشت تینوں پہ مثبت اثرات پیدا ہوں گے. ایران کی جنگ نے امریکہ کو اپنی لمٹس آف پاور سمجھنے میں مدد دی ہے, جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں آئندہ آنے والے دنوں میں صدر ٹرمپ زیادہ محتاط اور ذمہ داری کا بھی مظاہرہ کریں گے اور عالمی مسائل کے حل کی جانب ہم بڑھیں. عمران صاحب یور ٹیک سر, کنکلیوڈ کریے. میں بالکل پر امید نہیں ہوں کہ پاکستان کی کوئی بہتری ہوگی. اس وقت آپ کو کیا بینیفٹس ہونے ہیں اس کے؟ آپ کے عمان کے ویزاز بند ہیں, UAE میں پاکستانی مصیبت میں, باقی تمام اگر آپ ڈپلومسی میں پاکستانیوں کا خیال نہیں رکھ سکتے تو آپ پاکستان میرے لیے پاکستان کے عام شہری ہیں اور کوئی نہیں ہے. تو پاکستان کے عام شہری کے لیے آپ کو اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر کرنا پڑے گا. بس میں اتنا ہی کہوں گا, اس سے زیادہ کہوں گا تو مسئلہ ہو جائے گا. چلے بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. آج ہم نے اسی پہ بات کی کہ کرنا چاہیے. بجٹ آ رہا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی آج بھی میٹنگ ہوئی, انہوں نے کہا جی بجٹ کے لیے کچھ تجاویز جو ہے وہ دی جا رہی ہیں. جو پولیٹیکل اکانومیز ہیں اس کے اندر پارلیمنٹ کا, پولیٹیشنز کا, جو عوام کے نمائندے ہیں ان کا انپٹ ضروری ہے, اور اگر وہ نہیں ہوگا تو پھر جو بابو بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپنی مرضی سے بجٹ بناتے رہیں گے. شاید یہی وجہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کو اب یہ رسپانسبلٹی بھی دی گئی ہے کہ وہ IMF کے ساتھ بھی بات کریں اور وہ ٹیکنیکل کمیٹی کو بھی دیکھیں یہ کس طرف جائے گا اور عوام کو اس کا فائدہ ہوگا یا نہیں, یہ بہت اہم ہوگا دیکھنا. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.